بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ بابرکت مہینہ شروع ہے اور اس مہینے کی تاک راتوں کی حدیث کے اندر بہت بڑی فضیلت آئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیلۃ القدر کو بھی تاک راتوں میں تلاش کرو اور ان راتوں میں اپنے لیے دعائیں مانگو، اللہ سے جب بھی عاجزی کے ساتھ رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگی جائے اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ لیکن اللہ نے اپنے محبوب کی امت پر ان کی بخشش اور مغفرت کے لیے کچھ دن، کچھ راتیں، کچھ ایام، کچھ گھڑیاں ایسی مقرر کر دیں کہ جس میں اللہ کی رحمت عام ہوتی ہے اور اس کی رحمت کا تقاضا ہوتا ہے کہ وہ بندوں کے قصور معاف کر دیتا ہے، بندوں کے جرم معاف کر دیتا ہے۔ ہم سب اللہ کے ہاں قصور وار ہیں، ہم اللہ کے ہاں سارے کے سارے گناہگار ہیں، بحیثیت انسان ہونے کے ہم سے بہت غلطیاں ہو جاتی ہیں، کئی قسم کے جرم ہو جاتے ہیں، انجانے میں ہم ایسے ایسے جرم کر بیٹھتے ہیں جس کو ہم اس وقت سمجھتے ہی نہیں، بعد میں احساس ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑی غلطی کر لی، بہت بڑا گناہ کر لیا، اس لحاظ سے ہم سارے مجرم ہیں۔ آج اگر ہم پر گناہوں کا مقدمہ چلایا جائے تو ہم ہار جائیں گے۔ اس مبارک رات میں، لیلۃ القدر کی رات جو کہلاتی ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی یہ مروی ہے کہ زیادہ احتمال لیلۃ القدر کے 27ویں شب کو ہے۔ اس رات میں ہم نے سب سے پہلے رحم کی اپیل کرنی ہے۔ جو بندہ قصوروار ہوتا ہے، جرم کر بیٹھتا ہے، پھر وہ رحم کی اپیل کرتا ہے اور اس رحم کی اپیل میں ہم اللہ سے معافی مانگنی ہے، اس لیے کہ ہم مقدمے میں تو ضرور ہار جائیں گے۔ یہ گناہوں کا کیس ہم پر چل گیا تو کامیابی نہیں ہوگی، اس سے بہتر ہے اللہ کی بارگاہ میں رحم کی اپیل دائر کر دے، رحم کی درخواست دائر کر دے اور اس اپیل کے اندر سب سے پہلے اللہ سے معافی مانگے۔ اگر کسی کے خلاف دل کے اندر کینہ ہے، بغض ہے، اپنے دل کو صاف کر لے، اور اگر کسی کے اندر شرک کا کوئی معاملہ پایا جاتا ہے، شرک کی آمیزش ہے، اس سے توبہ کر لے۔ اگر کوئی والدین کا نافرمان ہے، اللہ ایسا نہ کرے، سارے فرما بردار ہوں، بالفرض اگر کوئی ہے تو وہ اپنے والدین سے معافی مانگے، اللہ سے معافی مانگ لے اور اس کے بعد رحم کی اپیل کر دے۔ اور رحم کی اپیل کرنے کے ساتھ ساتھ اس پوری رات کے اندر، جو مبارک رات، جو فضیلت والی رات ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اللہ رب العزت بھی آسمان دنیا پہ جلوہ فروز ہوتے ہیں اپنے شاہانہ اسٹاف کے ساتھ، یعنی ملائکۃ المقربین کے ساتھ جلوہ فروز ہوتے ہیں، پھر آسمانوں کے فرشتے
زمین کے فرشتے، مشرق کے فرشتے، مغرب کے فرشتے، شمال کے فرشتے، جنوب کے فرشتے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں زمین کے اوپر، اکٹھے ہو کر جہاں جہاں بھی لوگ عبادت کے اندر مشغول ہوتے ہیں، مرد ہوں عورتیں ہوں، ان کی دعاؤں پہ آمین کہتے ہیں اور ان کے لیے بھی وہ دعائیں کرتے ہیں کہ یا اللہ تو ان کو معاف کر دے، ان کی بخشش فرما دے۔ جب فرشتوں کے نزول کی وجہ سے سب انسانوں کے دل نرم ہو جاتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں اس مبارک رات میں مسجدیں بھری ہوتی ہیں، لوگ گھروں میں جاگ رہے ہوتے ہیں، اس سے پہلے نہیں ہوتے، یہ صرف فرشتوں کے نزول کی وجہ سے، اللہ کی خاص رحمت کی وجہ سے۔ اور اس حالت میں ہم نے رحم کی اپیل بھی کر دی، رحم کی درخواست بھی اللہ کی بارگاہ میں ہم نے کر دی، تو اس رات میں یہ اپیل ہماری ٹھکرائی نہیں جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک مختصر سا عمل، دو رکعت نماز نفل کا عمل ہے وہ بھی کر لینا ہے، تو آپ کی یہ اپیل اور طاقتور بن جائے گی اور مضبوط ہو جائے گی، اس کی قبولیت میں پھر کسی قسم کا شک و شبہ نہیں رہے گا۔ دو رکعت نماز نفل آپ نے اس طرح پڑھنے ہیں، سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پہلی رکعت میں پڑھنی، دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ یہ سورہ اخلاص معمولی چیز نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ نے میری امت کو ہلاک کرنا ہوتا، اس کو تباہ کرنا ہوتا، اس کے اوپر عذاب بھیجنا ہوتا، اس کو یہ دو چیزیں کبھی بھی نہ ملتی، ایک رمضان المبارک کا مہینہ اور دوسری سورہ اخلاص۔ یہ سورہ اخلاص بھی بڑی بابرکت چیز ہے، تین مرتبہ پڑھ لیں پورے قرآن پڑھنے کا ثواب آپ کو مل جاتا ہے۔ تو آپ نے دو نفل اس طرح پڑھنے ہیں، پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، دو نفل اس طرح پڑھ کر سلام پھیر دیں اور بغیر وقفہ کیے ہوئے قبلہ رخ بیٹھے ہوئے آپ ایک تسبیح استغفار کی کر لیں، یعنی سو مرتبہ استغفار کریں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کی ہر جائز دعا قبول ہو جائے گی، اللہ رب العزت دعاؤں کو قبول کرتے ہیں، یہ دعاؤں کی رات ہے، دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے۔ آپ دیکھیں آپ تو بڑے خوش نصیب ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ ملا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اس بات پہ سب سے بڑا فخر ہے۔ آپ فرعون کی زندگی کو دیکھیں جس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا تھا اور اس کے زمانے میں دریائے نیل بند ہو گیا، رات کی تنہائی میں اس نے دعا مانگی، کہنے لگا یا اللہ تو جانتا ہے میں نے یہ جھوٹا دعویٰ کر رکھا ہے، اللہ تو ہی ہے، تو اپنی رحمت سے اس دریائے نیل کو چالو کر دے، میری بہت بڑی بے عزتی ہے، مجھے لوگ کیا کہیں گے، میں لوگوں کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا، اور میں دعویٰ تو خدائی کا کر رہا ہوں اور لوگ مجھے کہیں گے دریائے نیل تیرے زمانے میں تیری موجودگی میں خشک ہو گیا۔ اللہ نے اس کے کہنے پر، اس کے دعا مانگنے پر دریائے نیل کو چالو کر دیا۔ آپ تو بڑے خوش نصیب، ایمان کی دولت، کلمے کی طاقت، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے سب سے بڑے اور لاڈلے پیغمبر، محبوب پیغمبر کے امتی ہیں، آپ کی زبان سے نکلی ہوئی دعا انشاءاللہ رائے گاہ نہیں جائے گی۔ لیکن میں نے جس طرح پہلے عرض کر دیا، کینہ، بغض، جھوٹ،
جو بھی غلط چیزیں ہیں ان سب کو نکال کے دل کے برتن کو صاف کر کے اللہ سے دعا مانگے, انشاءاللہ آپ کے مانگنے میں تو دیر ہو سکتی ہے لیکن اللہ کے قبول کرنے میں دیر نہیں ہوگی. اللہ رب العزت اس مبارک رات میں اس انداز سے اس طریقے سے مجھے بھی, تمام سامعین کو, میری تمام محترم ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یہ نفل پڑھ کے اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.